ناظم رپورٹ اوان ٹی ہتے اہم خبر اوان کے لیوں ملیر ماں ناظم چوکھیو قتل کیس کے ملیر عدالت میں بدھنی تھی ہے گرفتار ملزمن حیدر علی مہر علی عدالت میں پیش کیا ویا ہن ایم پی اے جام اویس گہرام اسپتال میں داخل ہونے سبب پیش نہ تھی سکیو ہے خبر اوان کے لیوں پیا جام اویس جو میڈیکل عدالت میں جمع کرائے ویا ہے کیس جی فریادی ناظم چوکھیو جی باو افضل چوکھیو پارا عدالت میں صلح نامے جو بیان جمع کرائے ویا ہے خبر اوان کے لیوں پیا اساں ٹن جوابدار حیدر علی مہر علی نیاز سالار خان سوائے بین جوابدار کے اللہ جی رضا خاطر معاف کیا ہے افضل چوکھیو جو عدالت میں بیان خبر واقعی نیو پیا ناظرین ملیر خان ناظم چوکھیو قتل کیس کے ملیر عدالت میں بدھنی تھی ہے گرفتار ملزمن حیدر علی مہر علی عدالت میں پیش تھیا ہیں ایم پی اے جام اویس گہرام اسپتال میں داخل ہونے سبب پیش نہ تھی سکیا ہے جڑ ت جام اویس جو میڈیکل عدالت میں جمع کرائے ویا ہے خبر اواں کے پیا کیس کے فریادی ناظم چوکھیو جی بھاؤ افضل چوکھیو پارا عدالت میں صلح نامو جو بیان پن جمع کرائے ویا ہے جی ناظرین واقعہ کم پیا سمجھ چوڑے تا اساں ٹن جوابدار حیدر علی مہر علی نیاز سالار خان سوائے بن جوابدار کے اللہ جی رضا خاطر معاف کیا ہے افضل چوکھیو جو یہ بیان ہے خبر اوان کے نیو پیا ناظرین ملیر خان ناظم چوکھیو قتل کیس کے ملیر عدالت میں بدھنی تھی ہے گرفتار ملزمن حیدر علی مہر علی بیا عدالت میں پیش تھیا ہیں جڑ ت ایم پی اے جام اویس گہرام اسپتال داخل ہونے سبب پیش نہ تھی سکیو ہے جی ناظرین واقعہ آگاہ کرندا ہلوں جام اویس جی میڈیکل عدالت میں جمع کرائی وئی ہے جڑ ت کیس کے فریادی ناظم چوکھیو جی بھاؤ افضل چوکھیو پارا عدالت میں صلح نامے جو بیان جمع کرائے ویا ہے ان ہی حوالے سے ملیر خان دھرتی ٹی وی نیوز رپورٹر مرتضیٰ چانڈیو لائن تے موجود ہے جی مرتضیٰ بیا قتل کیڑا تفصیل ہے ان حوالے سے جی ناظم جو قتل کیس جی ملیر میں عدالت وچ اج بدھنی تھی جے میں گرفتار جے ملزمن حیدر علی مہر علی جے جو عدالت پیش کیو جڑا ایم پی جام اویس گورام اسپتال میں داخل ہو ان سبب جو ان جو میڈیکل سرٹیفکیٹ جو جمع کرایا تھا ان کیس ری فرادی ناظم جو کی جی بھاو عبدل جو پر عدالت میں सुलनामे बयान जमा कराया हैदर अली मेहर अली न्याज सालार का सवाए बिन जवाबदार के अल्लाह की रजा खातर माफ़ कर ठीक है।